A'udhu billahi minash shaitan rajim, bismillahir rahmanirrahim. Surah Tawbah ayat number 80 ke baad ye 11th ruku hai. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilaf rasulillahi. Khush ho gaye piche khilaf rehne wale, yani ke piche baithne wale, piche rehne wale, maq'adihim unke baithne par khilaf rasulillahi, Allah ke rasul ke piche. وَقَرِهُ اور انہوں نے ناپسند کیا ان ایو جاہدو کہ وہ جہاد کرے بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِلِ اللَّهِ کہ وہ جہاد کرے ان کے مالوں سے اور ان کی جانوں سے اللہ کے راستے میں وَقَالُوا اور ان سب نے کہا لَا تَنْفِرُوا فِي الْحَرِ نہیں تم سب نکلو گرمی میں قُلْ آپ کہہ دیجئے نَارُ جَهَنَّمَ أَشَدُّ حَرًّا جہنم کی آگ زیادہ سخت ہے گرمی سے لو کانو یفقہون کاش وہ سب ہوتے وہ سب فقہ یعنی اس بات کو سمجھتے فل یضحکو پھر چاہیے کہ وہ سب دہاکا یعنی کہ ہنسے قلیلن تھوڑا قلیلن ول یبکو کثیرا اور چاہیے کہ وہ سب روئیں زیادہ جزاءم بما کانو یکسبون جزا یعنی کہ یہ بدلہ ہے اس سے جو وہ تھے وہ سب کمایا کرتے تھے جو انہوں نے عمل کیے فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَى طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ پھر اگر وہ لوٹا دے آپ کو اللہ ایک گروہ کی طرف منہم ان میں سے فَاسْتَأْذَنُوكَ پھر وہ اذن طلب کریں گے آپ سے لِخُرُوجِ نکلنے للخروجی نکلنے کے لیے فقل پھر آپ کہہ دیجئے لن تخرجو ہرگز نہیں تم سب نکلو گے معی ابدا میرے ساتھ کبھی بھی ولن تقاتلو اور ہرگز نہیں تم سب لڑو گے معی ادوا میرے ساتھ دشمنوں سے انکم ردیتم بالقعودی اول مرتن بے شک تم سب راضی ہو گئے بیٹھنے پر پہلی ہی مرتبہ فَقْعُدُو پھر تم سب بیٹھے رہو مَعَ الْخَالِفِينَ پیچھے رہنے والوں کے ساتھ وَلَا تُسَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَعَتَ عَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ اور نہیں آپ نماز پڑھے ان میں سے کسی ایک پر جب وہ مر جائے کبھی بھی وَلَا تَقُمْ اور نہیں آپ کھڑے رہیں عَلَىٰ قَبْرِهِ اس کی قبر پر انہم بے شک وہ کفر ان سب نے کفر کیا باللہ و رسول ہی اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ وماتو اور وہ سب مر گئے وہم فاسقون اور وہ سب نافرمان یعنی اسی حالت میں مر گئے ولا تعجب کا اور نہیں تعجب میں ڈال دے آپ کو اموالہم و اولادہم ان سب کے مال اور ان سب کی اولادیں انما دراصل یرید اللہ چاہتا ہے اللہ اَن يُعَذِّبَهُمْ بِهَا کہ وہ عذاب دے ان سب کو اسی کے ذریعے فِي الدُّنْيَا دنیا میں وَتَزْحَقُ اور وہ نکالے انفوسهم ان سب کی جانوں کو وَهُمْ کافرون اور وہ سب کفر کی حالت میں وَإِذَا أُنزِلَتْ اور جب نازل کی جا رہی ہے سورتن کوئی سورت ان کہ آمنو تم سب ایمان لے آؤ باللہ اللہ پر وجاہدو اور تم سب جہاد کرو مع رسول ہی اس کے رسول کے ساتھ ورسول حس تعزنکا تو وہ اس کے رسول کے ساتھ اذن طلب کرتے ہیں آپ سے اول التولی یعنی خوشحال اول التولی یعنی کہ خوشحال لوگ منہم ان میں سے وقالو اور ان سب نے کہا ذرنا چھوڑ دو ہمیں نقم مع القاعدین ہم ہو جائیں بیٹھنے والوں کے ساتھ ردو بئن یکونو وہ سب راضی ہو گئے کہ وہ ہو جائے معل خوالفی پیچھے بیٹھنے والوں کے ساتھ وطبع اور مہر لگا دی گئی علا قلوبہم ان سب کے دلوں پر فہم پھر وہ سب لا یفقہون نہیں وہ سب سمجھتے لیکن الرسولو لیکن رسول والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے معاہو ان کے ساتھ جاہدو ان سب نے جہاد کیا بی اموالہم و انفسہم
उन सब के मालों के साथ और उन सब की जानों के साथ। उलाइका लहुम खैरातुन, वो उलाइका और वही लोग हैं, लहुमुल खैरात, उन सब के लिए नेकियां हैं, व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और वही लोग हैं वो सब फला पाने वाले। अद्दल्लाहु लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार व खालिदीन फीहा, तैयार कर रखी अल्लाह ने उन सब के लिए जन्नत यानी कि जन्नातिन यानी कि बागात प्लोरल वर्ड जारी है, उसके नीचे से नहरें हमेशा रहने वाले उसमें, वो वही तो है ज़ालिका फौजुल अज़ीम, वो वही तो है बड़ी कामयाबी। सदक अल्लाहुल अज़ीम व सदक रसूल नबील करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।